السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منقبت درمد ہے امام محمد باقر علیہ السلام ملاحظہ فرمائیں کہ مطلع حاضر ہے طہارتوں کا سمندر محمد باقر, طہارتوں کا سمندر محمد باقر, عبادتوں کا مقدر محمد باقر, طہارتوں کا سمندر محمد باقر, عبادتوں کا مقدر محمد باقر, مدار دین محمد عروج فکر رسول, مدار دین محمد عروج فکر رسول, جہان علم کا محور محمد باقر, مدار دین محمد عروج فکر رسول, مدا جہان علم کا محور محمد باقر, جو نور علم جہاں میں دکھائی دیتا ہے, جو نور علم جہاں میں دکھائی دیتا ہے, ہیں اس کے مہر منور محمد باقر, ہیں اس کے مہر منور محمد باقر. ہدایتوں کی ضرورت تھی پھر, ہدایتوں کو ضرورت تھی پھر پیغمبر کی, ہدایتوں کو ضرورت تھی پھر پیغمبر کی, اٹھے بشکل پیغمبر محمد باقر. ہدایتوں کو ضرورت تھی پھر پیغمبر کی, اٹھے بشکل پیغمبر محمد باقر. اور بچھی ہے مسند علم اور آ کے بیٹھے ہیں, بچھی ہے مسند علم اور آ کے بیٹھے ہیں, دکھانے علم کے جوہر محمد باقر, دکھانے علم کے جوہر. شگافتہ کیا اس طرح علم پیغمبر, شگافتہ کیا اس طرح علم پیغمبر, کہ جیسے علم کا ہے در محمد باقر, کہ جیسے علم کا ہے در محمد باقر. اور جنہیں رسول خدا بھی سلام بھیجتے ہیں, جنہیں رسول خدا بھی سلام بھیجتے ہیں, ہے ایسی ذات معطر محمد باقر, جنہیں رسول خدا بھی سلام بھیجتے ہیں, ہے ایسی ذات معطر محمد باقر. کمال احمد مختار عزم ربانی, کمال احمد مختار عزم ربانی, نمود فتح خیبر محمد باقر, نمود فتح خیبر محمد باقر. اور حسن ہے نانا تو دادا حسین جیسے ہیں, حسن ہے نانا تو دادا حسین جیسے ہیں, ہر ایک نفس سے بڑھ کر محمد باقر, ہر ایک نفس سے بڑھ کر محمد باقر. رئیس کا سئے علم و عمل اٹھائے ہے, رئیس کا سئے علم و عمل اٹھائے ہے, بنا دیں اس کو تمنگر, بنا دیں اس کو تمنگر محمد باقر. رئیس کا سئے علم و عمل اٹھائے ہے, بنا دیں اس کو تمنگر محمد باقر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.